वेलकम बैक। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मौजूदा हुकूमत की इत्तेहादी जमात है, क्यों अब इसको महसूस हो रहा है कि वक्त आ गया है कि मफाहमत होनी चाहिए? आखिर इस मफाहमत के पीछे क्या है, इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं सेनेटर सलीम मांडवीवाला साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी बराए ख़जाना के चेयरमैन भी। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस सेनेटर साहब। जो इस वक्त जिस ढांचे में या जिस शक्ल में ये निज़ाम है हमारे सामने, जिसमें हम 2025 की आइनी तरामीम भी ले लें और तमाम तर जो कानून साजी हुई है, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बिल्कुल अहम और इक्वल मैं कहूँगी अमल दखल है जितना कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का या दीगर इत्तेहादी जमातों का। फिर क्या वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये महसूस होने लगा है कि अब मफाहमत का वक्त है? जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि मैं तजवीज़ हम दे सकते हैं, बाकी बड़ों पर है कि वो कब इसको माने या ग्रीन सिग्नल दें। तो मैं जानना चाहती हूँ, व्हाई डज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलीव कि अब मफाहमत होनी चाहिए? देखें, बिलावल साहब का जो ये मौक़िफ़ है ना, ये आज का नहीं है। दिस इज़ फ्रॉम द टाइम व्हेन इलेक्शंस टुक प्लेस और सारा कुछ हुआ, तभी से उनका यही मौक़िफ़ है। और इसीलिए हमने कभी भी ऐसी पोजीशन नहीं ली कि जो पीटीआई ने इनफैक्ट ये पोजीशन ली कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को अगेंस्ट द वॉल लगाया जाए, इनको एलिमिनेट किया जाए, मगर पीपल्स पार्टी का कभी भी ये मौक़िफ़ नहीं रहा। और चेयरमैन साहब ने डे वन से यही पोजीशन ली है, ये उनकी पोजीशन चेंज नहीं हुई। वो हमेशा से यही कहते आ रहे हैं कि हमें डायलॉग करना चाहिए, हमें बैठना चाहिए और एक दूसरे की विक्टिमाइजेशन नहीं करनी चाहिए। ये आज की बात नहीं है, ये तो जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी वो तब भी ये बात करते थे। ठीक है, दुरुस्त तो है, मैं ये समझ दुरुस्त आप ये आप जो सही कह रहे हैं आपका सेनेटर साहब, लेकिन उन्होंने एक बात कही ना, उन्होंने कहा जो सियासी तकसीम है उसे अब कम करना होगा वरना इकोनॉमिक प्रोग्रेस नहीं होगी। देखें, ये तो हर जगह है ना, जहाँ भी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी वहाँ इकोनॉमी सबसे पहले टारगेट होती है। इसमें तो कोई आप ये समझ लें कोई सेकंड थॉट ही नहीं है। तो वो जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं और मैं समझता हूँ कि एट सर्टेन स्टेज जो वो कह रहे हैं वो ज़रूरी है फॉर पाकिस्तान टू मूव अहेड, फॉर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी टू कम इन द कंट्री। उसके बगैर आप आगे नहीं बढ़ सकते। सर ये तो तो उनका जो मौक़िफ़ है जी ये तो उनका जो मौक़िफ़ है मैं ये समझता हूँ कि वो आज का नहीं है, वो डे वन से है। आप ये कह रहे हैं ना कि एट सर्टेन स्टेज ये होना ज़रूरी है, लेकिन जिस हुकूमत के आप इत्तेहादी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, वो तो कहती है कि माशी अशारिये भी बेहतर हुए हैं, स्टेबिलिटी भी आई है और यहाँ से सिर्फ टेक ऑफ है। तो मैं यही जानना चाहती हूँ कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये समझती है कि अभी हुकूमत की वो परफॉर्मेंस नहीं है कि जिसको सेलिब्रेट किया जा सके? जी, देखें, सेलिब्रेट का तो मुझे नहीं पता, बट डेफिनेटली इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं। आईएमएफ एक दफ़ा आप अगर आईएमएफ प्रोग्राम में हैं तो इसका मतलब आपके मुल्क को इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं। अदरवाइज जिस मुल्क को इकोनॉमिक चैलेंजेस नहीं होते वहाँ आईएमएफ नहीं होता। सही। तो आईएमएफ होता ही वो उन्हीं मुल्कों में है जिनको इकोनॉमिक चैलेंजेस होते हैं और हमें इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं। एंड दिस इज द लार्जेस्ट एवर प्रोग्राम दैट पाकिस्तान हैज डन विद आईएमएफ। मैंने 1 साल का प्रोग्राम देखा था, मैक्सिमम 2 साल का देखा था। 4 साल 4.5 साल का प्रोग्राम इन वन गो आईएमएफ के साथ करना इज पहली दफा मैंने ये स्टेप किसी गवर्नमेंट को उठाते हुए देखा है। तो इसका मतलब ये है कि हमें चैलेंजेस थे, सीरियस चैलेंजेस थे, मुल्क डिफॉल्ट की तरफ जा रहा था और हमने डिफॉल्ट कर देना था अगर हम ये स्टेप नहीं लेते। तो अब ये जो इतना बड़ा हमने प्रोग्राम किया है वो इसीलिए किया है कि पाकिस्तान शुड मूव टुवर्ड्स इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और इसके बाद फिर हमें आईएमएफ की जरूरत ना पड़े सही। और हम खुद अपने पैर पे खड़े हो सके। तो इसमें पॉलिटिक्स का एक रोल है ना, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का। अगर वो नहीं आएगी और हम इसी सिचुएशन में रहेंगे तो ये तो एक चैलेंज रहेगा
اکنامی کے لیے بھی اور پالیٹکس کے لیے بھی. اب دیکھیں آپ لوگوں نے یعنی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے تو یہ پیشکش کر دی ہے اور آپ نے بالکل درست فرمایا کہ پیپلز پارٹی مفاہمت میں یقین رکھتی ہے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ سب سے موزوں شخص جو ہیں وہ پریزیڈنٹ زرداری ہیں، جو مفاہمت پہلے بھی کر چکے ہیں اور اب بھی کر سکتے ہیں. رکاوٹ پھر کہاں ہے؟ کیا نون لیگ نہیں چاہتی کہ مفاہمت ہو؟ دیکھیں پریزیڈنٹ زرداری تو ہمیشہ مسئلے کا حل ڈھونڈتے ہیں نا، تو یہ تو ان کا ایک، آپ یہ سمجھ لیں ان کی ایک اسپیشلٹی ہے، ان کی ایک ایبلٹی ہے کہ وہ بجائے مسئلوں کو الجھانے کے ان کا حل ڈھونڈتے ہیں، ان کا سلوشنز نکالتے ہیں. یہ تو ان کی ایک کوالٹی ہے. اس میں تو اس میں بھی کوئی چیئرمین بلاول صاحب نے غلط بات نہیں کی کہ ان کو اس کو دیکھنا چاہیے اور اس کا کوئی حل نکالنا چاہیے. دیکھیں مسئلے پی ایم ایل این کے بھی ہیں، دوسری پارٹیوں کے بھی ہیں، اور ان سب کو کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا، ان کے ساتھ ایک سلوشن کی طرف بات کرنی پڑے گی، کیونکہ ہر آدمی اپنی پوزیشن لے کے چلتا ہے. صحیح. یہ مجھے کوئی نقصان ہے یا فائدہ ہے یا کیا ہے، بٹ مجھے لگتا ہے کہ دیر ول بی سولوشن انشاءاللہ. اور اس کو آگے لے جانے کے لیے کیا پیپلز پارٹی اب فل تھروٹل کوشش کر رہی ہے کہ مفاہمت کے پر سب آئیں؟ دیکھیں فل تھروٹل تو کوئی چیز نہیں ہوتی، یہ تو سٹیپ بائی سٹیپ ہی ہوگا. پہلے چھوٹی پارٹیوں سے بات ہوگی، پھر گورنمنٹ سے بات ہوگی. اٹس اے پروسیس، اور ٹائمنگ اس میں بڑا رول پلے کرتا ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے ہوپ فلی مجھے لگتا ہے کہ کوئی سولوشن نکل آئے. اچھا سلیم مانیول صاحب، آپ آتے ہیں پرائیویٹائزیشن کی طرف، کیونکہ پیپلز پارٹی کا اپنا ایک پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے موقف ہے، لیکن حکومت نے آج بھی کابینہ کے اجلاس میں پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کو سراہا بھی اور کہا کہ مزید جو ایس او ایز ہیں ان کو پرائیویٹائز کرنا لازم ہے. تو اب میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اب پیپلز پارٹی، ظاہر ہے آپ کا اپنا موقف ضرور ہے پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے، لیکن آپ اس میں رکاوٹ نہیں بنیں گے اب مزید جتنے بھی ایس او ایز نے پرائیویٹائز ہونے ہیں؟ دیکھیں اگر تو ہمارا صرف موقف یہ رہا ہے پارٹی کا کہ سلیکٹیو اینڈ سلیکٹڈ پرائیویٹائزیشن نہیں ہونی چاہیے. دس از دی اونلی کنسرن آف پیپلز پارٹی. اگر پرائیویٹائزیشن سے کوئی بہتری آنی ہے تو ہم اس کو سپورٹ کریں گے، مگر پرائیویٹائزیشن اگر کسی انڈیویجول کے لیے کی جا رہی ہے، کسی آدمی کے لیے کی جا رہی ہے، کسی آرگنائزیشن کے لیے کی جا رہی ہے، تو اس پہ پیپلز پارٹی ضرور اس کو اپوز کرے گی. اور اگر اس پرائیویٹائزیشن سے عام آدمی کا کوئی فائدہ ہے تو پھر ہم ضرور اس کو اینالائز کریں گے اور اس کو سپورٹ کریں گے. مگر ایسی پرائیویٹائزیشن جیسی ہم نے دیکھی ہے ڈیورنگ جب بینکس پرائیویٹائز ہوئے تھے یا دوسری چیزیں پرائیویٹائز ہوئی تھی کہ ہائیسٹ بیڈر کو بھی چھوڑ دیا، لوگوں کو بھی چھوڑ دیا، اپنی مرضی کے لوگوں کو چیزیں دے دی، تو اس کے خلاف ہے پیپلز پارٹی. اور if it is in the interest of people of Pakistan, پیپلز پارٹی ہر اس موو کو سپورٹ کرے گی. تو پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن میں تو شفافیت ہوئی نا، اس میں تو کسی شخص کو کسی فرد دیکھیں پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن پہ ہماری ہمارے پارٹی کی طرف سے کوئی ایز سچ موقف نہیں آیا کہ کوئی غلط چیز ہوئی ہے یا کوئی غلط کام ہوا ہے. اور پی آئی اے کا ایک پروسیس سے گزرا ہے، اس کی ایک پرائیویٹائزیشن پروسیس فیل ہو گیا، کوئی آیا ہی نہیں، تو اس میں فلاز تھے، اس کو دوبارہ کریکٹ کیا گیا اور اب جا کے پرائیویٹائزیشن فائنل ہو گئی. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو یہ پرائیویٹائزیشن ہوئی ہے اس سے وہ ڈیزائرڈ ریزلٹس پی آئی اے کے آتے ہیں کہ نہیں آتے، دیٹ از دا نیکسٹ چیلنج. صحیح. 2025 میں ہم نے دیکھا کہ آئین میں ترامیم ہوئی اور اس کے علاوہ بہت سی قانون سازیاں ہوئی. 2026 میں جو بہت بازگشت تھی 25 میں کہ این ایف سی پر بھی کسی قسم کی کوئی چینج ہو سکتا ہے ود آل کنسلٹیشن، اور پھر ایک نئے صوبوں کے قیام کی آوازیں بڑی آئیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دس از آن دا کارڈز اور یہ ہوگا؟ جی ہمیں بھی یہ آوازیں سننے کو آتی ہیں اسلام آباد میں، ایسا نہیں ہے، مگر دا فیکٹ از کہ دیکھیں بات وہی آ جاتی ہے کہ اگر این ایف سی ایوارڈ کو آپ نے ڈسکس کرنا ہے تو آپ چاہ کیا رہے ہیں، what you want to achieve. کیونکہ بعض چیزیں اگر ڈسکشن سے اچیو ہو جائیں تو آپ کو اوور آل اسٹرکچر کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے.
It is a matter of federal government and provinces. صحیح. تو اگر یہ بیٹھ کے جن چیزوں پہ فیڈرل گورنمنٹ کو مشکلات آ رہی ہیں ان چیزوں پہ وہ بیٹھ کے ان کے ساتھ ڈسکس کر لیں تو شاید ان کا حل ہی نکل آئے. آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے کہ جی آپ سارے سسٹم کو ڈسٹرب کریں, سارے NFC ایوارڈ کو ڈسٹرب کریں, ساری چیزوں کو کریں. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ بیٹھ کے ڈسکس کریں گے آپس میں تو اس کا حل نکل آئے گا, اور فیڈرل گورنمنٹ کو جو مشکلات ہیں, جو مسائل ہیں, ان کو ڈسکس کر کے وہ چیزیں حل ہو سکتی ہیں. بہت بہت شکریہ سینیٹر سلیم مانڈویہ فار بینگ ود اس آن دا شو. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا.